الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام جعل رزقي تحت ظل رمحي وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور دوستوں اور میرے عزیز نوجوانوں آج کے دور میں مسلمان ذلت اور پستی کا شکار ہے اس میں جہاں غیروں کی سازشیں ہیں وہیں اپنی غفلت اور کوتاہیاں بھی ہیں غیروں نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کی اور مسلمانوں نے غیروں کی اس طرح اقتداء کی غیروں کا ایسا اتباع کیا کہ ان کو اپنے لیے رول ماڈل مانا اور جو ہمارے اصل ہیرو ہیں جو ہمارے لیے رول ماڈل ہے جن کی زندگی کو دیکھ کر ہم کو زندگی گزارنا چاہیے تھا ان کو بھلا بیٹھے جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر ذلت مسلط کر دی غیروں نے ایسے ایسے کھیل ایجاد کیے کہ جن کھیلوں کے اندر سوائے بزدلی پیدا کرنے کے سوائے ان کے اندر بے حیائی اور بے شرمی کو رواج دینے کے اور کچھ نہیں ہے اور مسلمان ان کھیلوں کے اندر اتنا مگن ہوا مسلمان ان کھیلوں کے اندر اتنا مشغول ہوا ان سے اتنی محبتیں کی کہ سازشیں کرنے والے ان کھیلوں کو ایجاد کر کے پیچھے ہٹ گئے اور چند لوگوں کو آگے کر دیا اور مسلمان پوری کی پوری قوم ان کھیلوں سے محبت کرنے لگی پیار کرنے لگی اور بھلا دیا اس چیز کو کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو کون سے کھیل دیے۔ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غور سے سنو، جو چیز
انسان کو اللہ کے ذکر سے دور کر دے وہ سب لغو ہے، بیکار ہے، لہو ہے، سوائے چار چیزوں کے، کہ اگر انسان ان چار چیزوں کے اندر لگ کر اللہ کی یاد سے غافل بھی ہے تو وہ غافل نہیں کہلائے گا۔ اور وہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ اگر ان کے اندر غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر انسان کی اور مسلمان کی بچپن سے ترتیب کا انتظام موجود ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ کھیلنا اگرچہ غفلت کے اندر ہے، لیکن یہ کھیلنا بظاہر تو غفلت ہے لیکن اس سے فائدہ ہوگا۔ فائدہ یہ ہوگا کہ جب بچے اپنے والدین کو محبت اور پیار کی حالت میں دیکھیں گے تو ان کا ایک اچھا اثر ان کے اوپر پڑے گا۔ اور آج کل بچے ماں باپ کو دیکھتے ہیں، وہ گالی دیتے ہیں ایک دوسرے کو، ایک دوسرے سے حسد ہے، ایک دوسرے سے غصے کا اظہار ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مار پٹائی ہے، تو بچے پر ان کا اثر پڑتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بچوں کے ساتھ محبت اور پیار کے ساتھ رہو تاکہ بچپن سے ان کا ذہن اچھا بنے، محبت اور پیار کرنے والے وہ بنے۔ اور دوسری چیز، اپنی اولاد کو تیر اندازی سکھاؤ۔ اس کے اندر بھی اگر غور کیا جائے گا تو پتہ چلے گا کہ بچپن سے ہی ترتیب کا انتظام ہے کہ جب بچہ اپنے والدین کو پیار اور محبت کے ساتھ دیکھے گا تو پیار اور محبت کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہوگا، اور جب اس کو بچپن سے یہ مضبوط ٹریننگ دی جائے گی تو اس کا جسم مضبوط ہوگا۔ اور آگے فرمایا کہ اپنے بچوں کو گھڑ سواری سکھاؤ، اس کے اندر بھی تربیت کا انتظام ہے، بچے جب گھڑ سواری سیکھیں گے مضبوط ہوں گے۔ اور چوتھی چیز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بچوں کو تیرنا سکھاؤ، اس کے اندر بھی صحت کا انتظام۔ تو غور کرنے سے پتہ چلا کہ مذہب اسلام نے ایسا کھیل کھیلنے کی اجازت دی کہ بچہ شروع سے ہی اپنے دل کے اندر محبت اور پیار کا میسج لے کر پلے بڑھے اور بچپن سے ہی مضبوطی کے ساتھ اس کی نشو نما ہو۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے ملک شام کے گورنروں کو یہ پیغام لکھا، خط لکھا کہ اپنے ماتحتی کے اندر جو مسلمان ہیں ان کے درمیان یہ اعلان کر دو کہ وہ اپنے بچوں کو تیر اندازی سکھائے، اور اپنے بچوں کو دوڑنا سکھائے، اپنے بچوں کو تیرنا سکھائے، اپنے بچوں کو گھڑ سواری سکھائے۔ تو یہ کھیل ہیں جو شریعت اسلامیہ نے مسلمانوں کو عطا فرمائے، اور ان سب کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان نوجوان جب پلے بڑھے تو وہ ایک مضبوط نوجوان ہو، کمزور نہ ہو۔ لیکن آج بچے یا تو غلط کھیل کھیل رہے ہیں، اور یا بچے موبائلوں پر گیم کھیل رہے ہیں، ماں باپ بھی ان کو روکنے والے نہیں ہیں، جس کی وجہ سے بچوں کی نشو نما بہت زیادہ کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں مسلمانوں کے اوپر ذلت ہو رہی ہے کیونکہ مسلمان نوجوان کمزور ہوتے چلے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ان کھیلوں کے کھیلنے کا حکم دیا وہیں پر اس کی ترغیب بھی دی۔ چنانچہ حضرت سلمہ ابن الاکوع رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک مرتبہ قبیلہ بنو اسلم کے پاس سے ہوا تو دیکھا کہ دو جماعت ہیں اور وہ تیر اندازی کر رہے ہیں، دو جماعت ہیں اور وہ ایک دوسرے کو پچھاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور ارمو، کہ خوب تیر اندازی کرو، اس لیے کہ تمہارے آبا و اجداد بڑے تیر انداز تھے۔ اور آگے فرمایا کہ میں تم میں سے ان کے ساتھ ہوں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ایک جماعت کے ساتھ ہوں
تو دوسری جماعت نے اپنے ہاتھ روک لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما لکم، تمہیں کیا ہو گیا، تم تیر اندازی کیوں نہیں کر رہے، کیوں ایک دوسرے کا مقابلہ نہیں کر رہے؟ تو انہوں نے کہا، اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ دوسری جماعت کے ساتھ ہو گئے تو ہماری کہاں ہمت کہ ہم آپ کے مقابلے میں تیر اندازی کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تیر اندازی کرو، میں تم سب کے ساتھ ہوں۔ ایک روایت میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جعل رزقی تحت ظل رمحی، کہ میرا رزق اللہ رب العزت نے نیزے کو سائے میں رکھا ہے، وجعل الذلۃ والصغار علی من خالف امری، اور اللہ رب العزت نے ذلت کو اس آدمی کے اوپر مسلط کر دیا ہے کہ جو میرے امر کی، میرے حکم کی، میرے سنت کی مخالفت کرے گا۔ اللہ رب العزت نے خود قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، کہ اے مسلمانوں، تم اپنے دشمنوں کے خلاف اور دشمنان اسلام کے خلاف طاقت، خوب طاقت تیار کر لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اس کی تفسیر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ، أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ، أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ، غور سے سن لو کہ طاقت پھینک کر مارنے کے اندر ہے، جس کا نشانہ زیادہ اچھا ہوگا، جس کے پاس پھینک کر مارنے کے ساز و سامان زیادہ ہوں گے، اللہ رب العزت ان کو طاقت بھی عطا فرمائے گا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس راز کو سمجھا اور پھر تیر اندازی ایسی سیکھی کہ وہ دوڑ کر، بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے ہرن کو دیکھتے اور جس آنکھ کے اندر نشانہ مارنا چاہتے تھے اس کے اندر مار دیا کرتے تھے۔ چنانچہ جب حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے ارادے سے چلے، تو بزدلوں کے ٹولے نے، مشرکین کے ایک جماعت نے، ایک گروہ نے ان کو گھیر لیا اور کہا کہ تم کو جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ صحابہ کرام نے اس راز کو سمجھ لیا تھا کہ طاقت تیر اندازی سیکھنے میں ہے، طاقت اپنے آپ کو مضبوط کرنے میں ہے، تو وہ ان سے ڈرے نہیں، ان سے گھبرائے نہیں۔ آج کل دیکھو، مسلمان کو پکڑتے ہیں، اکیلا دیکھتے ہیں، پتہ ہے کہ ان کی تربیت اچھی نہیں ہوئی، ان کی نشو نما اچھی نہیں ہوئی، ان کے والدین نے بچپن ان کا اس حالت میں گزروا دیا کہ موبائل فون کے ساتھ یہ جوان ہوئے اور ان کی کوئی اچھی تربیت نہیں ہوئی، تو اس کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ لیکن صحابہ کرام ایسے نہیں تھے، ان کو جب گھیرا تو وہ ان سے ڈرے نہیں، ان سے گھبرائے نہیں، فوراً اپنے گھوڑے سے نیچے اترے، تیر کمان سنبھالا اور کہا، اے کفار کی جماعت، اے مشرکین کی جماعت، آپ جانتے ہو میں کتنا بہترین تیر انداز ہوں، دیکھو جب تک یہ تیر میرے پاس رہیں گے تمہاری ہمت نہیں ہے مجھ کو چھو بھی سکے، اور اگر تیر ختم بھی ہو گئے میرے پاس تلوار ہے، تلوار ٹوٹنے تک تم مجھ کو چھو نہیں سکتے۔ انہوں نے دیکھا کہ مضبوط آدمی ہے، طاقتور ہے اور بہترین تیر انداز ہے، تو ان کے پسینے چھوٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ چلو، جب تم روم سے آئے تھے تو تم بہت غریب تھے اور اب تم بہت بڑے مالدار ہو گئے ہو، جو تمہارا مال ہے وہ تم مجھ کو دے دو اور چلے جاؤ۔ تو انہوں نے ان کو کیوں چھوڑ دیا؟ اس وجہ سے کہ ان کے پاس ایک مہارت تھی، فن تھا تیر اندازی کا، تلوار چلانے کا، اس وجہ سے ان کی ہمت ان کو چھونے کی ہوئی۔ اور صحابہ کرام مال پر تو لات مار دیا کرتے تھے، انہوں نے کہا چلو تمہارا مال سارا تم مجھ کو جانے دو۔ چنانچہ جب وہ مدینہ منورہ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور ان کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی کہ انہوں نے اتنا بہترین سودا کیا کہ مال کو ٹھوکر مار کر چلے آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے کتنا بہترین سودا کیا۔ تو صحابہ کرام بہادر تھے، تیر انداز تھے، ہر فن کے اندر وہ ماہر تھے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چراگاہ بنائی ہوئی تھی اور صدقات اور زکوٰۃ کے اندر جو اونٹ اور جانور وصول کیے جاتے تھے وہ اس چراگاہ کے اندر باندھ دیے چھوڑ دیے جاتے تھے تو تاکہ وہ وہاں پر اپنا پیٹ بھر سکے اور ان کی اچھی تربیت ہوتی رہے۔ عبد الرحمن بن عیینہ ایک کافر تھا، اس نے ارادہ کیا کہ کیا ہی اچھا موقع ہے، ہم اس چراگاہ پر حملہ کر دیں گے اور اونٹ کو بھگا کر لے جائیں گے، ہم کو بہت بڑا نفع حاصل ہو جائے گا۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ان کے چراغ بازوں کو اس کے اوپر نگراں مقرر کر دیا گیا تھا، انہوں نے وہ آئے اور چھاپہ مار کارروائی کی اور ان صاحبزادے کو شہید کر دیا اور سارے اونٹوں کو بھگا کر لے جانے لگے۔ ایک صاحب تھے جن کا نام ہے سنان اور ان کی کنیت ہے سلمہ ابن الاقوع رضی اللہ عنہ، وہ بڑے تیر انداز تھے اور بہت تیز دوڑنے والے تھے۔ ان کو معلوم ہو گیا، وہ راستے میں آ رہے تھے ابو طلحہ کے گھوڑے کو لے کر، تو ان کو پتہ معلوم ہو گیا کہ کفار نے آج یہاں چراگاہ پر حملہ کر دیا ہے اور اونٹ کو بھگا کر لے جا رہا ہے۔ انہوں نے فوراً اپنے آپ کو گھوڑے سے اتارا اور ایک صاحب تھے ان کو کہا کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دے کر آؤ، اور اپنے آپ ایک ٹیلے پر چڑھے اور ٹیلے پر چڑھ کر یہ اعلان کیا، یا صباحا یا صباحا۔ یہ اعلان اس لیے ہوتا تھا کہ اے مدینہ منورہ کے مسلمانوں، آج ہمارے چراغاہ پر حملہ کر دیا ہے، تم تیاری کر کے آ جاؤ۔ اور انہوں نے تیروں کی ایک کٹھڑی اپنے ہاتھوں میں لی اور تیز دوڑنا شروع کر دیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ اتنا تیز دوڑا کرتے تھے کہ ان سے کافی پہلے بھی اگر کسی گھوڑے کو دوڑا دیا جاتا تو وہ اس کو بھاگ کر پکڑ لیا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے ان کو اتنی مہارت عطا فرمائی تھی، دوڑنے کی مہارت اور تیر اندازی کی مہارت، چنانچہ انہوں نے پیدل ہی دوڑنا شروع کر دیا۔ اتنی تیز بھاگے کہ انہوں نے اس قافلے کو کروس کیا اور ایک ٹیلے کے پیچھے جا کر چھپ گئے۔ جیسے ہی وہ قافلہ ان کے سامنے آیا، فوراً انہوں نے اس کے اوپر حملہ کیا۔ حملہ اتنا تیز تھا کہ وہ گھبرائے اور وہ سمجھے کہ کسی بڑی جماعت نے، کسی بڑے گروہ نے حملہ کر دیا ہے۔ اتنے ماہر تیر انداز تھے، انہوں نے فوراً اپنے آپ کو اونٹ سے اتارا، اونٹوں کو چھوڑا اور بھاگنے لگے۔ انہوں نے تیزی سے ان اونٹوں کو باندھا اور وہیں پر چھوڑ دیا اور پھر آگے بھاگنا شروع کر دیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ قافلے کو انہوں نے دوسرے راستے سے پھر کروس کیا، ان کو دوڑ کر پکڑا اور پھر ان کے اوپر تیروں کی بارش کر دی، پھر ان سے کچھ اونٹوں کو چھڑایا۔ اسی طرح وہ کرتے رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر پیچھے سے آ گیا تو ایک صاحب تھے، انہوں نے کہا اے سلمہ مجھ کو چھوڑ دیجئے، مجھ کو شہادت مطلوب ہے۔ حضرت سلمہ ابن الاقوع رضی اللہ عنہ نے ان کو چھوڑ دیا، حتیٰ کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ملے، آپ سے ملاقات ہوئی تو حضرت سلمہ ابن الاقوع رضی اللہ عنہ ایسے بہادر نوجوان تھے، انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھ کو ذرا مہلت تو دیجئے، آپ مجھ کو ذرا اجازت تو دیجئے، ان کو دیکھوں، اکیلا ہی میں ان کو سب کو قتل کر کے آؤں گا اور جو باقی بچے گی ان کو گرفتار کر کے لاؤں گا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ 700 کی وہ جماعت تھی اور اکیلے سلمہ ابن الاقوع رضی اللہ عنہ ان کے اوپر بھاری پڑ گئے۔ جب مال غنیمت آیا تو صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف کی اور کہا کہ سلمہ کتنا اچھا دوڑنے والا ہے، اور عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ کی تعریف ان الفاظ میں کی کہ عقبہ ابن عامر ہمارے بہترین سے سواروں میں سے ہے۔ ایسی دوڑ تھی ان کی، ایسی مہارت تھی ان کو ہر چیز کے اندر۔ ایک اور تھوڑی سی بات اور سن لیجئے، ایک صاحب تھے جن کا نام تھا حضرت زرار رضی اللہ عنہ، اللہ رب العزت نے ان کو بہت زیادہ طاقت عطا فرمائی تھی، اتنی طاقت عطا فرمائی تھی کہ وہ ہزاروں پر بھاری ہو جایا کرتے تھے۔ اتنی طاقت کہ جب وہ گھوڑے پر سوار ہوتے تو زین باندھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے، بلکہ گھوڑے کی ننگی پیٹھ پر بیٹھ کر دشمنوں کا مقابلہ کرتے تھے۔ چنانچہ دشمنوں کی نظروں میں وہ کھٹک گئے، دشمنوں نے محسوس کیا کہ یہ تو ہماری لاشوں کے ڈھیر لگا رہا ہے، انبار لگا رہا ہے، کیوں نہ ہم ان کو گرفتار کر لے۔ چنانچہ وہ ایک مرتبہ اپنے گھوڑے پر سوار تھے اکیلے ہی، دشمنوں نے سمجھا کہ موقع اچھا ہے، ہم اس کو گرفتار کر لیں گے۔
چنانچہ دشمنوں کی ہزاروں کی تعداد تھی اور انہوں نے یہ ارادہ کیا کہ ہم زرار کو یا تو ختم ہی کر دیں گے یا ان کو زندہ گرفتار کر لیں گے، لیکن اللہ رب العزت نے ان کو طاقت عجیب و غریب دی تھی، ان کو مہارت عجیب و غریب دی تھی، جو تیر ان کے پاس تھے پہلے وہ تیر برساتے رہے ہزاروں جماعت کی ٹولیوں پر، اور پھر جب تیر سب ختم ہو گئے تو جو ان کے ہاتھوں میں تلوار تھی تلوار سے ان کے سر قلم کرتے رہے، ان کے لاشوں کے انبار لگاتے رہے، ڈھیر لگاتے رہے، حتیٰ کہ دشمنوں کی تعداد بہت زیادہ تھی تو تلوار بھی ٹوٹ گئی۔ اب انہوں نے ان کے اوپر محاصرہ بہت زیادہ تنگ کر دیا تاکہ ہم ان کو زندہ گرفتار کر لیں، اس لیے کہ ان کے پاس کچھ نہیں تھا اور ان کے پاس بہترین موقع ہاتھ تھا۔ تو انہوں نے اپنے گھوڑے کو بہت تیز دوڑایا، لیکن گھنٹوں سے وہ لڑ رہے تھے، دشمنوں کا مقابلہ کر رہے تھے، لیکن تھکے نہیں تھے۔ گھوڑا جو تھا جانور ہے وہ تھک گیا اور اس کی سپیڈ کم ہو گئی، انہوں نے خطرہ محسوس کیا کہ میرا گھوڑا تھک چکا ہے اور اس کی ہمت نہیں ہو پا رہی ہے آگے بڑھنے کی، تو تیز دوڑتے ہوئے اپنے گھوڑے کے قریب آئے، اپنے گھوڑے کے سر پر ہاتھ پھیرا اور گھوڑے کے کانوں میں کہا اجلد معی ساعتن، کہ اے گھوڑے تو جانور ہی تو ہے، اللہ رب العزت نے تجھ کو پیدا کیا، لیکن تو میرا تھوڑی سی دیر ساتھ دے دے، اگر تو میرا ساتھ نہیں دے گا وَإِلَّا شَكَوْتُ إِلَى رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر حاضر ہوں گا اور تیری شکایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کروں گا۔ کتابوں میں لکھا ہے جیسے یہ بات گھوڑے کے کانوں میں کہی گئی وہ اتنی زور سے ہن ہنایا اور تیز دوڑا، اتنی تیز دوڑا کہ دشمنوں کی ہزاروں کی تعداد تھی، انہوں نے محاصرہ تنگ کر لیا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی سپیڈ اتنی زیادہ تھی کہ سب کو چیرتا پھاڑتا ہوا نکل گیا، اور حضرت زرار رضی اللہ عنہ ہزاروں کی جماعت سے نکل کر آ گئے اور مسلمانوں کو یہ پیغام دے دیا کہ مسلمان نوجوان ایسے ہوا کرتے ہیں کہ گھوڑے تھک جایا کرتے تھے لیکن وہ نہیں تھکا کرتے تھے۔ یہ جذبہ ان کے اندر کیوں پیدا ہوا، یہ طاقت ان کے اندر کیوں پیدا ہوئی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے دل کے اندر ایمان بہت زیادہ مضبوط تھا، ان کا اللہ رب العزت سے تعلق بہت زیادہ مضبوط تھا، اور دن کے اندر وہ بہت فاقہ کشی کی زندگی گزارتے تھے، محنت کی زندگی گزارا کرتے تھے، اور زیادہ تر توجہ اپنی صحت پر دیتے تھے، تیر اندازی سیکھنے پر دیتے تھے، گھڑ سواری سیکھنے پر دیتے تھے، تلوار بازی نیزہ بازی ان کا ایک شعار تھا۔ نوجوان وہی کہلاتا تھا کہ جو اچھا تیر انداز ہو، نوجوان وہی کہلاتا تھا کہ جو اچھا گھڑ سوار ہو۔ اسی لیے ایک صحابی جب رومیوں کے دربار میں گئے اور انہوں نے دیکھا کہ مسلمان تو عجیب و غریب طریقے سے حملہ کرتے ہیں اور ایک ایک ہزاروں پر بھاری ہو جاتے ہیں، تو ان کے امیر نے ان سے معلوم کیا کہ ان کی صفت کیا ہے، ان کی اچھی صفت کیا ہے جس کی وجہ سے دشمنوں کے اوپر غالب آ جاتے ہیں۔ تو دشمنوں کے ایک بہت بڑے سپہ سالار نے کہا کہ مسلمان کی ایک بہترین صفت یہ ہے کہ جب یہ دن کے اندر زندگی گزارتے ہیں، دن کے اندر اپنا وقت گزارتے ہیں تو یہ بہترین شہ سوار ہوتے ہیں، اور جب یہ رات کے اندر زندگی گزارتے ہیں تو یہ اللہ رب العزت کے سامنے آہو زاری کرنے والے ہوتے ہیں۔ آج نہ ہم بہترین تیر انداز رہے، نہ آج ہم بہترین صحت مند رہے، اور نہ اللہ رب العزت کے سامنے رونے اور گڑ گڑانے والے رہے، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر ذلت مسلط کر دی۔ اس لیے اے نوجوانوں، اپنی تندرستی کو درست کرو، اپنی صحت کو اچھی بناؤ تاکہ دشمنوں کا مقابلہ ڈٹ کر سکے، اور اپنے رب سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو۔ ان موبائل کو اتنا استعمال کرو کہ جتنی ضرورت ہو۔ آج کل کا مسلمان نوجوان اگر کوئی اپنی صحت پر توجہ بھی دیتا ہے اور اپنی صحت کا خیال بھی کرتا ہے تو اس کی نیت بھی بری ہوتی ہے، اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ میری باڈی اچھی ہو جائے گی، میرا جسم مضبوط ہو جائے گا تو لوگ نوجوان مجھ کو رول ماڈل مانیں گے، لڑکیاں میرے پر فدا ہوگی، مجھ سے محبت کا اظہار کرے گی۔ یہ سوچ ہے، گندی سوچ ہے مسلمان نوجوان کی، جو جم کے اندر جا کر اپنے جسم کو صحیح کرتے ہیں، ان کی نیت بھی غلط ہے۔ نیت یہ ہونی چاہیے کہ دشمنان اسلام جب مسلمانوں کے اوپر حملہ آور ہوں اور
اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرے تو یہ ہمارا جسم اس کے کام آئے، اور ساتھ ساتھ اللہ رب العزت سے اپنے تعلق کو مضبوط کرے، پھر دیکھے انشاءاللہ مسلمانوں کو عزتیں ملتی ہیں نہیں ملتی. اللہ رب العزت سے ہی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.